ख़त्म करना चाहिए। बहरहाल जो हुकूमत कोलिशन गवर्नमेंट है उसने पहले भी एक कानून पास किया है, आज एक मज़ीद कानून पास होगा जिससे नैब को इंसानी हकूक़ के मुताबिक और इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक कर दिया जाएगा ताकि इंसाफ का मामला भी रहे और कोई तनकीद ना हो कि शायद लोग अपनी जान बचाना चाहते हैं। हालांकि मेरी आज भी राय है कि इस इदारे को ख़त्म करने वाला मुल्क को चलाना बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि जो इदारा आज खुद मुल्क का सबसे करप्ट तरीन इदारा बन चुका हो, जो इंसाफ के बजाय इंतकाम की कार्रवाइयों में मसरूफ़ हो, जो मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करता हो, और ये सब बातें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के अंदर मौजूद हैं, ये मैं कोई नई बात नहीं कर रहा। तो आज मुल्क की ज़रूरत यह है कि इस इदारे को ख़त्म कर दिया जाए। और मैं हमेशा कहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के केस बेशक चलते रहें, ख्वाजा साहब का भी मामला कारोबार चलता रहेगा। तो आज हम तो यही कहते हैं कि इसको ख़त्म करें, मामलात को आगे चलाएं, मुल्क को चलाएं। मुल्क की बेपनाह मुश्किलात हैं और आपके सामने एक शख्स 8 महीने इस कुर्सी पर बैठा रहा बगैर किसी जवाब के। चेयरमैन नैब साहब आज घर बैठे हैं, कुर्सी की लालच उनको जाने ना देती थी। आज उनसे भी कल इंशाअल्लाह जरूर सवाल होंगे कि आप यहाँ पर करते क्या रहे हैं, आपके असासे क्या हैं। मेरी आज भी उनसे गुजारिश है कि अगर अपने असासे जो हैं पाकिस्तान के अवाम के सामने रख दें ताकि कल इनसे कुछ ज्यादा मिले तो आपसे भी सवाल जवाब हो सके कि ये असासे बने कहाँ से। अगर आप एहतसाब कर रहे थे और यहाँ पर 35 साल के सवाल पूछ रहे थे और हमने जवाब दिए, रिकॉर्ड पर दिए कि 35 साल में हमारी आमदन क्या थी, अखराजात क्या थे और असासे क्या थे। तो आज इंसाफ का तकाजा है कि चेयरमैन नैब जो ये सवाल पूछा करता था वो भी अपने असासे 35 साल के अखराजात और आमदन जो है और असासे जो है वो पाकिस्तान के अवाम के सामने रखे ताकि हकीकी तौर पर यहाँ पर एहतसाब का अमल हो। जनाब शाह साहब, अवाम बड़े परेशान है, वो उनको तो ऐसे लगता है कि इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई, आप लोग आए तो वो आसमान से गिर के खजूर में अटक गए। तो अवाम को कब रिलीफ मिलेगा? आप 1.5-2 महीने तो आप लोगों को हो रहे हैं। जी, रिलीफ 4 साल की कोताहियां, नालायकी और करप्शन एक दिन में उसके असरात खत्म नहीं होते। ये हमारी बदनसीबी है कि ऐसे हुक्मरान रहे जिनको ना अवाम की परवाह थी, न मुल्क के मामलात की परवाह थी, और आज सारा मुल्क भुगत रहा है। बहरहाल इंशाअल्लाह इस्तेहकाम का जो अमल है वो शुरू हो चुका है। आप मसाइल को हल होता देखेंगे और बतदरीज इंशाअल्लाह ये हुकूमत अपनी टर्म पूरी करेगी 17 अगस्त तक, और उस वक्त तक इंशाअल्लाह आप एक फ़र्क महसूस करेंगे। लेकिन मुल्क के मामलात को दुरुस्त करने में वक्त चाहिए। यहाँ पर हालात पहुँच चुके हैं, जिस नहज पर पहुँच चुके हैं, आज सबको मिलकर मेहनत करनी होगी और इन मामलात को बेहतर करना होगा। अच्छा भाई साहब, मुस्लिम लीग नून का नारा है कि वोट को इज्जत दो। जी, पिछले कई माह से अली वजीर जो कि इत्तेहादी भी हैं हुकूमत के, वो जेल में मौजूद है और जब भी जमानत ले लेते हैं उसके बाद नई एफआईआर में उनकी गिरफ्तारी हो जाती है। तो इस सूरत हाल में क्या हुकूमत क्या कर रही है? और ऐसे जो मुल्जिम जो जेल में पड़े हुए हैं, ना प्रोसिक्यूशन जो है वो वक्त आ रही है, ना उनके समाप्त हो रही है, क्या है? ये हमारे केसों का भी यही हाल है कि ना प्रोसिक्यूशन होती है, ना जज फैसला कर पाते हैं। बहरहाल अली वजीर साहब पार्लियामान के मेंबर हैं, हमारे साथी हैं। आपने जो जिक्र किया है, मैं यकीनन मुझे तमाम मामलात का इल्म नहीं है, मुझे यही इल्म है कि उनकी बेल नहीं हुई थी। अगर बेल हो गई है तो मैं इस मामले को देखूंगा और हम पूछेंगे मजीद क्या केस बने हैं, और मुझे उम्मीद है कि उनको जल्द ही बेल मिल जाएगी और वो अपने घर जा सकेंगे। अच्छा, ये वज़ीर आज़म ने कहा था कि 3 घंटे के जो बिजली जो है ना ज्यादा लोड शेडिंग करेंगे तो वहाँ का अवसर नहीं रहेगा, ठीक है जी। तो अब यहाँ 18 घंटे जा रही है, क्या वज़ीर आज़म मेरे भाई कराची में बिजली यू टर्न की बात नहीं है। औसतन हमने कहा था 3.5 घंटे की लोड शेडिंग होगी और इंशाअल्लाह 15 जून के बाद इसको हम 3 घंटे कर देंगे और 30 जून तक उम्मीद है कि 2 घंटे के लगभग होगी। लोड शेडिंग कुछ न कुछ आपको लेनी पड़ेगी। कल भी 83% जो फीडर्स थे उन पे 3.5 घंटे के लगभग लोड शेडिंग हुई है, कुछ पर ज्यादा हुई है, उसकी वजूहत होती हैं। बहरहाल कोशिश यही कि उसको कम किया जाए
اور بنیادی طور پر جو فیول نہیں تھا، جو کوئلے کے آرڈر نہیں کیے گئے، LNG کے آرڈر نہیں کیے گئے، تیل کے نہیں کیے گئے، اس سے صورتحال پیدا ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں بتدریج آپ اس حالات کو بہتر ہوتا دیکھیں گے۔ آپ نے جو ریلیف دیا ہے بے نظیر انکم سپورٹ میں جی، جو پیٹرول قیمت میں، تو نہ ان کے پاس موٹر سائیکل ہے جو مستحقین ہے، نہ ان کے پاس 665 cc گاڑی ہے، جی، تو وہ فائدہ تو نہیں ہوا؟ نہیں، فائدہ ہوگا، کیونکہ جو بھی معاشرے کا خاص ترین طبقہ ہوتا ہے اسی کو آپ ریلیف دیتے ہیں۔ باقی ہم سب جو ہیں ہمیں تھوڑا بہت اپنے خرچات میں کمی کر کے اس کو برداشت کرنا ہوگا، کیونکہ ہم جب پیٹرول پمپ پر بلا تفریق دے رہے تھے تو خواجہ صاحب کو بھی مہینے میں 60-70 ہزار روپے مل جاتا تھا، ان کو ضرورت نہیں تھی۔ جی، ایک چیز جو میں نے سنی ہے خاص طور پر، جیسے آپ نے کہا کہ 15 کے بعد 3.5 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوگی، زیادہ نہیں ہوگی، کیا اس فارمولہ سے کراچی الیکشن مستثنا ہوگی یا نہیں؟ ایک دوسری یہ جو میں نے سنا ہے کہ یہ الیکشن ایسی پہلی گنگا ہے جس میں ہر آنے والے حکمران نے اس گنگا سے ہاتھ دھوئے، تو PMLN نے کتنی دفعہ ہاتھ دھوئے ہیں؟ پتہ نہیں، گنگا یہ نہیں ہے، کیونکہ گنگا تو سب کو سیراب کرتی ہے، یہاں تو بجلی نہیں مل رہی۔ آج بھی جو ایگریمنٹ ہے کہ الیکٹرک کے ساتھ ان کو 650 میگا واٹ دینی تھی، تو 1100 میگا واٹ اس وقت پاکستان کے باقی حصوں سے کاٹ کر یہاں دیا جا رہا ہے۔ وہ کمٹمنٹ پوری کی جا رہی ہیں، گیس کی کمٹمنٹ بھی جو ہے وہ پوری کی جا رہی ہے۔ اب چوائس یہ رہ گئی ہے ملک میں کہ کراچی میں یا آپ انڈسٹری کو گیس دیں یا آپ کے الیکٹرک کو گیس دیں، جو سندھ کی سستی گیس ہے۔ اس کا فیصلہ یہی ہے کہ ملک میں کاروبار کے لیے، روزگار کے لیے انڈسٹری کو گیس دی جاتی ہے کہ الیکٹرک کو LNG دیتے ہیں، اور اس کے کچھ مہنگائی کے اثرات جو ہیں وہ بجلی پر پڑتے ہیں یقیناً۔ تو یہ ایک بیلنس ہے جس کو کریٹ کرنا پڑتا ہے۔ ختم ہوگا سر، کیسے ختم ہوگا کراچی؟ دیکھیے، کرائسس تو ہے پورے ملک میں ہے، کہ جب تک اس کی سب سے بڑی وجہ آج ہے وہ جو دنیا میں کوئلہ، تیل، LNG کی پرائسز جو بے پناہ بڑھ گئی ہیں، یہ آج ہم ملک کے اندر 60 روپے تک یونٹ بجلی بنا رہے ہیں۔ جی چیئرمین نیب کا جی، فیصلہ ابھی تک نہیں ہو سکا، جسٹس مقبول باقر کے نام پر اتفاق ہوا، لیکن جرنیلوں نے اور موجودہ سپریم کورٹ کے ججوں نے اعتراض کیا، تو کیا موجودہ حکومت ان جرنیلوں کے اور ججوں کے دباؤ میں آ کے جسٹس مقبول باقر کو چیئرمین نیب نہیں، جرنیلوں کا دباؤ نہیں ہے، کچھ قوانین ہیں کون سے جج لگ سکتے ہیں، اس پر دو رائے ہیں۔ ایک رائے یہ کہتی ہے کہ 2 سال تک جو سرونگ جج ہوتا ہے وہ کوئی اور پوزیشن نہیں لے سکتا، تو یہ اب لا منسٹری کلیئر کر رہی ہے۔ اگر مقبول باقر صاحب نہ ہو سکے جو ایک ایکسیپٹیبل نام ہے سب کو، تو پھر کوئی اور صاحب کے نام پہ اپوزیشن لیڈر اور پرائم منسٹر صاحب میں اتفاق کیا جائے گا۔ اچھا شاہد صاحب، آپ وزیر اعظم رہے ہیں، اگر آپ روز جلسوں میں کھڑے ہو کر کہیں کہ پاکستان خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک کے 2 ٹکڑے یا 3 ٹکڑے ہو جائے گا، فوج تباہ ہو جائے گی، آٹومی پروگرام ختم ہو جائے گا، تو یہ بتائیے کون اس ملک میں سرمایہ کاری کرے گا؟ باہر کا سرمایہ کار تو ایک چھوڑے، پاکستان کا یہاں کراچی کا کوئی سرمایہ کار 1 روپیہ نہیں لگائے گا۔ یہ بات شٹ اپ کال کیوں نہیں دی؟ یہ بات بالکل درست ہے۔ شٹ اپ کال کس آدمی کو دیں گے آپ؟ جو ملک کا آج سے 2 مہینے پہلے وزیر اعظم تھا، تو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ملک کے حالات میں نے کہاں پر پہنچائی ہیں۔ آج عمران خان اس بات کا جواب دے کوئی 4 سال کرتا کیا رہا؟ اس نے کوئی مثبت کام اس ملک کے لیے کیا ہے؟ کوئی پالیسی دی ہے؟ کسی مسئلے کو حل کیا ہے؟ آج تو مسائل کا کمپار پورے ملک کے اندر موجود ہے، اور وہ آدمی کبھی اپنی سیاست بچانے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے آج ہر قسم کی بات کرنے کو تیار ہے۔ عوام کے لیے کوئی خوشخبری ہے؟ آپ نے LNG آنے کی کوئی اطلاع دی تھی 2-4 دن کے؟ نہیں، میں نے نہیں دی۔ انشاءاللہ ہم کام کر رہے ہیں، آپ کو بہتری کے آثار نظر آئیں گے، اور انشاءاللہ استحکام نظر آئے گا ملک۔ پیٹرول جو ہے پیٹرول پھر بڑھا رہے ہیں، کے بھی جو ہے مزید جو اضافہ کرنے کی تیاریاں ہیں، پیٹرول بڑھنے سے مہنگائی بڑھے گی، آپ عوام کو کیا ریلیف دینے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، کوئی اضافے کی تیاری نہیں ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل کا بڑا ایک بنیادی اصول ہوتا ہے کہ اس کو آپ قیمت خرید سے کم نہیں بیچ سکتے۔ آج حکومت 1 پیسے کا ٹیکس بھی وصول نہیں کر رہی ہے نہ پیٹرول اور ڈیزل پر، لیکن اگر قیمت اوپر جائے گی تو تھوڑا بہت اضافہ ہوگا، قیمت نیچے آئے گی تو کمی واقع ہو جائے گی۔ یہی اصول ہے اس معاملے میں۔ چلیے، تھینک یو جی۔ آئیے سر۔ جی سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کراچی میں میڈیا سے بات چیت کر رہے تھے۔